آج سے سینکڑوں سال پہلے امام علی علیہ السلام کے روضے پر اللہ کے ولی حضرت شاہ شمس تبریز اپنے چچا زاد بھائی قلندر شہباز سے فرماتے ہیں کہ اے شاہ حسین، آج ہم امام علی علیہ السلام کے روضے پہ وعدہ کرتے ہیں کہ گلی گلی امام علی علیہ السلام کے نعروں کو عام کریں گے اور گھر گھر غازی عباس علمدار کا علم لگوائیں گے، چاہے ہمیں پتھر کھانے پڑے، اپنی کھال اتروانی پڑے، لیکن مرتے دم تک ہم علی کے دیوانے کہلاتے رہیں گے۔ عاشق صدیوں پرانے عاشق صدیوں پرانے